بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد. محترم ناظرین و سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم آپ کا پھر استقبال کرتے ہیں اپنے مختصر اور مفید پروگرام فوائد القرآن میں، جہاں ہم آپ کی خدمت میں مختصراً قرآن کی آیتوں اور قرآن کے سوروں کے فوائد و فضائل کو بیان کر رہے ہیں. اور جی ہاں، کچھ سوروں کے فوائد و فضائل ہم آپ کی خدمت میں پہنچا چکے ہیں اور کچھ کو پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم نے اپنے گزشتہ پروگرام میں آپ کی خدمت میں سورہ مبارکہ کافرون، قل یا ایھا الکافرون کے پڑھنے کے فائدے اور اس کے فضائل پر روشنی ڈالی تھی، اور آج انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں قرآن مجید کا سب سے چھوٹا سورہ، سورہ مبارکہ کوثر، سورہ نمبر 108 کے پڑھنے کے فوائد کو پیش کریں گے. سورہ بڑا مختصر سا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر. اور یقیناً یہ سورہ قرآن مجید کا سب سے چھوٹا سورہ ہے، اور اکثر لوگوں کو، بلکہ تقریباً سبھی لوگوں کو یہ سورہ یاد ہوتا ہے. بظاہر چھوٹا سا سورہ ہے، لیکن اس کے فوائد بہت زیادہ ہے. آئیے دیکھتے ہیں اس کے فوائد. رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص سورہ مبارکہ کوثر کی تلاوت کرنے کا عادی ہوگا، یعنی زیادہ سے زیادہ سورہ مبارکہ کوثر کی تلاوت کرتا ہوگا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن پروردگار عالم اسے جنت کی ہر نہر سے سیراب کرے گا، یعنی اسے جنت کی ہر نہر کا مزہ چکایا جائے گا. اور اسی طریقے سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ اس سورے کی تلاوت کا ثواب ان قربانیوں کی تعداد، کہ جو عید الاضحیٰ میں قربانیاں پیش کی جاتی ہے، اس کی ثواب سے کہیں زیادہ ہے. یعنی سورہ مبارکہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر، قرآن مجید کا مختصر سا سورہ ضرور ہے، لیکن اس کا ثواب اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ قربانی عید الاضحیٰ سے زیادہ کا ہے. اور اگر روایت کہتی کوئی شخص اس سورے کو لکھ کر ہمیشہ اپنے پاس رکھ لے تو ہر وقت دشمنوں کے شر سے محفوظ رہے گا. آپ غور کر رہے ہیں، مختصر سا سورہ ہے، روایت کہہ رہی ہے کہ اگر کوئی شخص اس سورے کو لکھ کر اپنے جیب میں، اپنے پاکٹ میں رکھ لے تو ہمیشہ جب تک یہ سورہ اس کے ساتھ رہے گا وہ دشمنوں کے شر سے محفوظ رہے گا. اور اسی طریقے سے صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص شب جمعہ سورہ مبارکہ کوثر انا اعطیناک کی 1000 مرتبہ تلاوت کرے اور باوضو ہو کر سو جائے تو انشاءاللہ رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرے گا. یعنی خواب میں حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوگی، لیکن شرط امام کہتے یہ ہے، صرف شرط اتنی ہے کہ لقمہ حلال کا استعمال کرتا ہو. اگر
لقمہ حرام کے ساتھ یہ عمل انجام دے گا تو پھر زیارت ممکن نہیں ہے. لقمہ حلال ہونے کے ساتھ شب جمعہ 1000 مرتبہ سورہ مبارک کوثر کی اگر کوئی تلاوت کرے گا اور باوضو ہو کر سو جائے گا تو انشاءاللہ سرکار رسالت مآب کو خواب میں دیکھے گا اور ان کی زیارت سے مشرف ہوگا. اسی طریقے سے ایک روایت میں وارد ہوا ہے کہ اگر کسی جانور کے یہاں کسی جگہ درد ہو رہا ہو, یعنی جانور کو درد ہو رہا ہو اور وہ اس درد سے اپنی جگہ سے اٹھ نہ پا رہا ہو, تو روایت کہتی ہے کہ اس سورے کو, یعنی سورہ مبارک کوثر قرآن مجید کا سب سے چھوٹا سورہ, انا آتینا کل کوثر, روایت کہتی ہے کہ 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر اس کے دائیں کان میں پھونکا جائے اور 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر اس کے بائیں کان میں پھونکا جائے. اگر کسی جانور کے یہاں درد کی تکلیف ہو, درد کی شدت ہو, اتنی تکلیف ہو کہ وہ اٹھ نہ پا رہا اپنی جگہ سے, تو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں روایت میں کہ ایک اس کے دائیں کان میں 3 مرتبہ سورہ مبارک کوثر پڑھ کر پھونک دیا جائے اور دوسرے کان میں 3 مرتبہ سورہ مبارک کوثر پڑھ کر پھونکا جائے گا اور اسے اپنے جگہ سے اٹھانے کی کوشش کی جائے گی تو وہ انشاءاللہ اٹھ کھڑا ہوگا, یعنی اسے اس کے درد سے نجات مل جائے گی اور درد سے افاقہ ہو جائے گا. آپ دیکھیں چھوٹا سا سورہ ضرور ہے, مختصر سا سورہ, لیکن کتنے ثواب, کتنے فضائل اور کتنے فوائد ہیں. ایک تو آپ کے لیے اس سورے کے پڑھنے کی بنا پر بہشت کی ہر نہر سے آپ کو سیراب کیا جائے گا, دوسرے قربانی عید الاضحیٰ سے زیادہ ثواب آپ کے لیے اس سورے کے پڑھنے کی بنا پر لکھ دیا جائے گا. جی ہاں, اتنا ہی نہیں بلکہ سورے کو لکھ کر اپنے پاس رکھنے کی بنا پر دشمنوں کے شر سے بھی انسان محفوظ رہے گا, اور تمام شرطوں کے ساتھ اگر 1000 مرتبہ شب جمعہ باوضو ہو کر حلال لقمے کے ساتھ کوئی تلاوت سورہ مبارک کوثر کی تلاوت کر کے سو جائے تو انشاءاللہ سرکار رسالت مآب کو خواب میں دیکھے گا. اور اسی طریقے سے اگر کسی جانور کے یہاں درد ہو اور اس جانور کے دونوں کان میں 3-3 مرتبہ سورہ مبارک کوثر پڑھ کر پھونک دیا جائے تو اسے درد سے نجات ہوگی اور اپنے مقام سے کھڑا ہو جائے گا. تو غور کیا آپ نے, مختصر سا سورہ ضرور ہے لیکن فوائد اور فضائل کس قدر زیادہ ہے. یقیناً امید کرتے ہیں ہم ان سب سوروں سے, قرآن سے استفادہ کر کے اپنی زندگیوں کو کامیاب بنائیں گے, عملی طور پر بھی اور اس کی قراءت کر کر بھی. پروردگار سے دعا کرتے, پروردگارہ ہمیں زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق کرامت فرما. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی نئے سورے یا نئی آیت کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.